سبق نمبر 35. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. نمبر 1 ترجمہ نماز، احد کے معنی ایک ہے، قل هو الله احد کے معنی ہوئے، آپ کہہ دیجئے کہ وہ یعنی اللہ ایک ہے. نمبر 2 ایک سنت، سجدے کی یہ سنت بیان ہوئی، مردوں کو سجدے میں پیٹ کو رانوں سے الگ رکھنا، مردوں کو سجدے میں پہلوؤں کو بازوؤں سے الگ رکھنا، اور آج کا سبق ہے مردوں کو کوہنیوں کو زمین سے الگ رکھنا. نمبر 3 ایک کبیرہ گناہ، بڑے بڑے گناہ جن پر سخت عذاب کی وعیدیں آئی ہیں، ان میں سے ایک بڑا گناہ ہے بے خطا جان کو قتل کرنا یعنی ناحق خون کرنا. نمبر 4 گناہ کے نقصانات، ناحق فیصلہ کرنے اور عہد شکنی کرنے سے دشمن کو مسلط کر دیا جاتا ہے. نمبر 5 طاعت اور عبادت کے فوائد، بعض طاعت مثلا صبر پر جنت کا وعدہ ہے. حدیث قدسی میں ارشاد ہے کہ جب اپنے مومن بندے کے کسی پیارے کی جان لے لوں اور وہ ثواب سمجھ کر صبر کرے، اس کے لیے میرے پاس جنت کے سوا کوئی بدلہ نہیں ہے.